پی ایس ایل کے لیے یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنی اخپل ٹیم پشاور زل میں, اور میں اسی کو سپورٹ کرتی ہوں, اور میرا سب کو یہی ہے کہ اب جو پختونز ہیں خاص طور پہ وہ جو ہے پی ایس ایل میں سپورٹ کرے تو پشاور زل میں کوئی کرے. پی ایس جیتے گا بھائی, جیتے گا پی سی ایل. میں پشاور ضلع کو جو ہے نا سپورٹ کروں گی, یلو شرٹ کو میں سپورٹ کروں گی کہ وہ پی ایس ایل میں پھر سے جو ہے نا ورلڈ کپ مطلب جیتے, پوری دنیا کو دکھائے. پی ایس ایل میں پشاور ضلع کو سپورٹ کر رہا ہوں اور انشاءاللہ پشاور ضلع جیتے گا. پی ایس ایل کے حوالے سے میں بہت زیادہ خوش ہوں اور میں انشاءاللہ ملتان سلطان کو سپورٹ کروں گا, کیونکہ اس میں میرے پسند کے اچھے پلیئرس ہیں اور وہ اچھا کھیلیں گے, اور میں امید کرتا ہوں کہ وہ چیمپئن ٹرافی ضرور جیت جائیں گے انشاءاللہ.